سارے بولو انشاءاللہ انشاءاللہ اور اسلام کی نسبت سے ہی اسلام کی نسبت سے ہی اسلام کے تعلق سے ہی اسلام کی محبت سے ہی ہم پاکستانی ہیں پاکستان ہمارا ہے ہم پاکستانی ہیں پاکستان ہمارا ہے ہم پاکستانی ہیں بتاؤ کیوں بند ہے اور اجازت نہیں دے رہے وہ لوگ جن نے کہا تھا کہ یہ آزاد ہیں جہاں کہیں جا سکتے ہیں جا سکتے ہیں وہاں باہر تو کھولو ہم کوئی اڑ کر تھوڑے ہی جائیں گے اڑ کر ہم دوڑے نہیں جائیں گے کھولو دروازہ کھولو دروازہ کھولو تمہاری جمہوریت کا نتیجہ جنازہ نکل رہا ہے ہندوستان کی جمہوریت کا اس کا جنازہ نکل رہا ہے